العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. تمام دوست مل کر دو دے پاک پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام المسلمين. أولي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تیری نسبت نے سنوارا ہے میرا انداز حیات، تیری نسبت نے سنوارا ہے میرا انداز حیات. میں اگر تیرا نہ ہوتا تو سبھی دنیا ہوتا، اور جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا. یا رسول اللہ آپ نے خرید کے انمول کر دیا. ہم دو سلاد کے بعد اللہ رب العزت کے پاک نام سے ایک بڑی خوبصورت آئے پاک آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ رب العزت نے ان کلمات طیبات کے اندر بڑا خوبصورت ایک موضوع ارشاد فرمایا. اس کا شان نزول یہ ہے کہ کفار مکہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہم اس اللہ کے بہت پیارے ہیں، ہم سے رب بہت پیار کرتا ہے، اور وہ اللہ کو اپنے آپ سے پیار کرنے کے لیے وہ دعویٰ کرنے کے اعتبار سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کام سے باہر نکال لیتے تھے. یعنی نہ تو سرکار کا کلمہ پڑھتے تھے اور نہ ہی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ان کا کوئی رشتہ تھا. لیکن اللہ رب العزت نے جب یہ ان کا یہ معاملہ دیکھا تو پھر اللہ نے قرآن پاک کی یہ آیت پاک نازل فرمائی. اللہ نے پھر یہ آیت پاک نازل فرما کے پوری کائنات کے اندر اپنے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ حکم دیا کہ اے حبیب پیارے، آپ ساری کائنات کے اندر ایک اعلان کر دیں. اور اب کیا اعلان کروں؟ فرما کے اعلان کر دو کہ ان کنتم تحبون اللہ، تو لوگوں اگر تم اللہ سے پیار کرنا چاہتے ہو تو فتبعونی، یعنی میں مصطفیٰ کی تمہیں اتباع کرنا ہوگی، تو فتبعونی تم میری اتباع کرو. جب میری اتباع کریں گے تو یحببکم اللہ، تو پھر اللہ تم سے پیار فرمانا شروع کر دے گا. جب مصطفیٰ سے تم محبت کرو گے، مصطفیٰ سے تم پیار کرو گے، تو اللہ بھی تم سے پھر محبت کرے گا. پتا چلا کہ رب بھی محبت تب کرتا ہے جب رب کے پیارے حبیب مصطفیٰ سے پیار کیا جائے، جب مصطفیٰ سے عشق کیا جائے، جب مصطفیٰ سے محبت کا جو پہلو ہے اس کو نبھایا جائے. اور یہ بات یاد رکھیں، محبت ایسی نہیں ہوتی، محبت تب ہوا کرتی ہے جب بندہ کسی کو مانتا ہے، جب بندہ کسی کو تسلیم کرتا ہے، عوض لبال جب انسان کلمہ پڑھ لیتا ہے. اور پھر محبت کے بعد دیکھیں کیسی ہے، اگر محبت دیکھنی ہے تو حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دیکھو. یہ ایک بار مصطفیٰ نے چلے انور کو دیکھا ہے تو پھر مصطفیٰ کی محبت دل میں گھر کر جاتی ہے. اور پھر جب مصطفیٰ سے محبت شبھے لائے، اللہ پھر کیسے پیار کرتا ہے؟ ایک وقت آتا ہے ساری کائنات اس بات کو دیکھتی
کہ اے مصطفیٰ جو تیرے در کا ہو گیا اللہ نے بھی اسے اپنا کر لیا، اے حبیب پیارے جو تیرے در پہ آ جاتا ہے میں اس کے عزتوں سے بڑا مال کر دیتا ہوں۔ پھر بلال کا عشق دیکھو، بلال کی محبت دیکھو، بلال کا وار ہمارا پیار دیکھو کیسا تھا۔ پھر مصطفیٰ نے فرمایا کہ اے بلال آج کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کر وہی آواز تم نے پڑھنی ہوگی جو مدینہ کی فضا میں پڑھا کرتے ہو۔ تو یہ محبت مصطفیٰ ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ نے بلال کو یہ مقام عطا فرمایا۔ اور اگر یہ مقام دیکھنا ہے تو سیدنا اویس کندی کا دیکھو، اگر ماں سے پوچھتے ہیں کہ ماں دل تڑپ رہا ہے جس مصطفیٰ کا کلمہ پڑا ہے اس مصطفیٰ کو دیکھنا ہے، ماں فرماتی ہے جائے لیکن زندگی میں دو بار موقع ملا لیکن مصطفیٰ کی زیارت نہ کر سکے۔ پھر مصطفیٰ نے ایک ایسا کپڑا بنا دیا، مصطفیٰ نے پھر اپنا جبہ مبارک بھیجا اور دعا کے لیے انہیں حکم دیا۔ یہ پیار مصطفیٰ کا ہوتا ہے جو انسان کو اس دنیا کے اندر بھی ایک خوبصورت مقام دیتا ہے اور قبر کی زندگی کے اندر بھی انسان کو یہ کام دے گا اور عالم معاشرے کے اندر بھی کام دے گا۔ عوام ذمہ دار آخری بات عرض کر رہا ہوں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ قیامت کب آتے ہوگی؟ تو نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے بارے میں پوچھنے والے بتا ما آدت پر رہا، قیامت کے بارے میں تم نے کیا تیار کیا ہے؟ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ قیامت کے بارے میں جو ہے وہ میں نے تیاری تو نہیں کی لیکن حضور ایک کام میرے پاس موجود ہے۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ حضور نے فرمایا کہ کیا ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ انی احب اللہ و رسولہ، سونیا میں اللہ سے بھی پیار کرتا ہوں مصطفیٰ سے بھی پیار کرتا ہوں۔ تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ جو جس سے پیار کرتا ہے کل قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ ہمارے ذمہ دار یہ محبت مصطفیٰ ہی ہے جو انسان کو اس جگہ پہ آتی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں آج ہم نیکی ایک کرتے ہیں، حضور کی محبت کا ہمیں جو سلا ملتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم آج نیکی ایک کرتے ہیں اللہ ہمیں دس نیکیوں کا سواب عطا فرماتا ہے۔ یہ وجہ کیا ہے کہ ہم نے حضور کے ساتھ رشتہ پختہ قائم کیا ہے، آقا کا کلمہ پڑا ہے۔ تو اللہ کیا فرماتا ہے؟ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے مصطفیٰ کے غلاموں جب تم اللہ سے اگر پیار کرنا چاہتے ہو تو میرے مصطفیٰ کی اتباع کرو گے تو میں خود بخود تم سے محبت کروں گا۔ لیکن فرمایا آگے میں تمہیں دو انعام اور دوں گا، ایک انعام یہ ہے کہ میں یغفر لکم ذنوبکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دے گا اور تمہارے گناہ کو گناہوں کو بھی اللہ تعالیٰ بخش دے گا۔ اللہ غفور الرحیم، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے۔ دوستان محترم دیکھیے یہ محبت مصطفیٰ ہے۔ اور پھر امام احمد رضا دہلوی رحمۃ اللہ علیہ آپ یہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ اگر میرے دل میں دو ٹکڑے کرے نا تو تمہیں میرے دل کے دو ٹکڑوں کے اندر ایک چیز ملے گی۔ تو پوچھا گیا کہ احمد رضا کیا چیز ملے گی؟ آپ فرمایا کرتے تھے میرے دل کے دو ٹکڑے کرو، ایک ٹکڑے پہ لا الہ الا اللہ لکھا ہوا دیکھو گے اور دل کے دوسرے ٹکڑے پہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا دیکھو گے۔ یہ اللہ اور اس کے رسول سے پیار ہے۔ اسی لیے آپ نے خود اپنے کلام میں فرمایا ہے کہ عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، ارے بعد مرنے کے قبر میں بھی اجالا ہوگا۔ اور آپ نے ایک اور مقام پہ فرمایا تھا تو اس کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اس کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ ہمارے ذمہ دار اگر اندھیری ہو تو اس اندھیری کو دور کرنے کے لیے، اس اندھیری کو دور کرنے کے لیے ایک روشنی چاہیے، جس روشنی کو عشق مصطفیٰ کہا جاتا ہے، محبت رسول کہا جاتا ہے۔ اور پھر اسی لیے تو شاید مشرق حضرت علامہ پروفیسر ڈاکٹر محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ
نے فرمایا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، ارے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا پھر لوح و قلم تیرے ہیں۔ اور آج بھی یہی ہمیں سبق ملتا ہے کہ عشق مصطفیٰ کی چنگاری اپنے دلوں میں لگائیں، پھر دیکھیں گے زندگی کس طرح کامیاب ہوتی ہے۔ مزہ تب ہے سرکار محشر میں کہتے وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وعلیہ الیہ برامین۔